बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि पाक बहरिया का बहरा अरब में ज़ेर-ए-आब एंटी शिप मिसाइल्स और टारपेडोज की फायरिंग का कामयाब मुजाहरा। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल अमजद खान न्यासी ने मिसाइल्स और टारपेडोज फायरिंग का मुशाहिदा किया। पाक बहरिया की आबदोसों ने कामयाबी से अहदाफ को निशाना बनाया। मिसाइल्स और टारपेडोज फायरिंग का शानदार मुजाहरा पाक बहरिया की ऑपरेशनल सलाहियतों और हरबी तैयारियों का मुंह बोलता सबूत है। अमीरुल बहर एडमिरल अमजद खान न्यासी ने पाक बहरिया की ऑपरेशनल तैयारियों पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार किया। नेवल चीफ का कहना था कि पाक बहरिया मुल्की समंदरी सरहदों के खिलाफ किसी भी किस्म की जारियत का दंदान शिकन जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखती है। पाक बहरिया के जवान और ऑफिसर्स मुल्की समंदरी सरहदों और बहरी असासों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम वक्त तैयार हैं। और अब बात करते हैं कोरोना वायरस की ब्रीफिंग पर। वफाकी वज़ीर असद उमर कहते हैं दिसंबर के पहले हफ्ते में कोरोना केसेस में इजाफा हुआ, फिर कमी आई। तीसरे हफ्ते में अमवात की शरह बढ़ी और फिर कम हुई। अवाम से अपील है मजीद एहतियात जारी रखें। हुकूमत वैक्सीन के लिए तेज़ी से फैसले कर रही है। चीन से वैक्सीन के हवाले से बातचीत शुरू हो गई है। फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए जल्द अज जल्द वैक्सीन आ जाएगी। पहले हफ्ते में आप देख रहे हैं कि मरीज़ों की जो आमद है हस्पताल में कोरोना की वजह से वो पीक करती है और उसके बाद उसमें कमी आनी शुरू हो जाती है। दूसरे हफ्ते में ऑक्सीजन पीक करती है, फिर उसमें कमी आनी शुरू करती है और तीसरे हफ्ते के अंदर आप देखते हैं कि आपकी जो अमवात हो रही हैं कोरोना की वजह से वो पीक करती हैं और उसके बाद उसके अंदर आपको कमी आनी शुरू हो जाती है। मैं आपसे तमाम लोगों से अपील करूंगा कि आगे भी एहतियात जारी रखें। आपको पता है कि हुकूमत जो है वो वैक्सीन हासिल करने के लिए तेज़ी से फ़ैसले कर रही है। हमने काबीना की अप्रूवल भी मिल गई थी। चाइनीज़ जो कंपनी है साइनोफार्म, उनके साथ बातचीत भी शुरू हो गई है और इंशाअल्लाह ताला जल्द हम आपको इस सिलसिले में अच्छी खबर भी देंगे। जो हमारा हॉस्पिटल का सेहत के निज़ाम का अमला है उनके लिए कम से कम जो है वो जल्द से जल्द वैक्सीन आ जाएंगी और उसके बाद तेज़ी से आप देखेंगे दूसरों के लिए भी। पाकिस्तान में कोरोना की दूसरी लहर बदस्तूर जारी है। मोहलिक वायरस से मजीद 41 अफराद जान से हाथ धो बैठे। अमवात की कुल तादाद 10,717 हो गई। पाकिस्तान बदस्तूर कोरोना के शिकंजे में। वायरस से 24 घंटे में मजीद 41 अफराद जाँ बहक। अमवात की तादाद 10,717 हो गई। 24 घंटे के दौरान 40,088 टेस्ट किए गए। 2,408 नए केस रिपोर्ट हुए। मस्बत केसेस की शरह 6% रही। मुल्क में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 34,007 है। 2,340 कोरोना मरीजों की हालत तशवीशनाक है। सिंध में कोरोना मुतासरीन की तादाद 2,27,885, पंजाब में 1,46,016, खैबर पख्तूनख्वा में 61,641 और बलोचिस्तान में 18,429 है। इस्लामाबाद में 39,340, आज़ाद कश्मीर में 8,501 और गिलगित बल्तिस्तान में 4,842 अफराद में वायरस की तस्दीक हो चुकी है। शरीफ फैमिली की जानिब से अंजुम डार ने रिश्वत की पेशकश की, खुद को नवाज शरीफ का भांजा या भतीजा जाहिर किया। नवाज शरीफ के साथ अपनी तस्वीर भी दिखाई। ब्रॉडशीट कंपनी के सीईओ कावे मौसवी ने रिश्वत की ऑफर करने वाले का नाम बता दिया। ARY न्यूज से गुफ्तगू में उन्होंने बताया कि हमने आसिफ जरदारी की जायदादों का सुराख लगाया। And tried to bribe you from Sharif family, and someone said he's nephew of Nawaz Sharif or someone. The chap called Anjum Dar. He put the name as well. Anjum Dar, did you say? Yeah, Anjum Dar. Yeah. He had a photograph, had several photographs of himself with Nawaz Sharif, and he said he was his nephew. I have witnesses. I mean, there was a witness in the meeting with me, and then we talked about that a little bit, and basically offered us $25 million to go away. And I thought, well, yeah, do it through our lawyers. Don't do it to me. I was a bit confused because at that time, the Sharifs were not in power. It was the Zardari government, but anyway, I suspected, and we talked about this at the time. The message was they didn't want this thing to go any further. They didn't want any further investigation. Right. Would we take $25 million and go away? I said, if they put it through the court, yes, of course, but not as cash under the table to me. I can't take a bribe. Also, you mentioned Zardari and Nawaz Sharif many times in your interviews. Did you find anything on them in overseas? Of course. Rockwood Estate in Zardari was Rockwood Estate in Surrey, which to the lasting shame of the government of Pakistan, the property was restored to Mr. Zardari.
Right. All our efforts to grab it and to sell it on behalf of the government of Pakistan was completely sabotaged. He became the minister. He became Home Minister. He was on the target list that NAB had given us under General Musharraf Right. as a crook that we should go after. We found his account in Jersey. We froze his account in Jersey. We wrote to Pakistan, to NAB and to the Attorney General, requesting them to send a letter requesting mutual judicial assistance from Jersey. I can't find this name, the name you mentioned. How do you spell it? SHERPA, if I recall. Sherpa, yeah, okay, It's right. in the got it now. Yeah. वफाकी वजीर अली ज़ैदी ने ट्वीट में कहा कि हस्बे मामूल नवाज शरीफ ने रिश्वत देकर भाग निकलने की कोशिश की। दुनिया की तरह ब्रॉडशीट के CEO भी वजीर आजम को ईमानदार मानते हैं। माविन खुसूसी शहबाज गिल ने ट्वीट में कहा कि मईशत को डाकू बनाने का सफ़र पहली बार सही समत में जारी है। हुकूमती इक़दामात से ईरान और अफगानिस्तान के रास्ते स्मगलिंग 65% कमी और बाज़ाब्ता तिजारत में 65% का इजाफा हुआ है। FBI की कोशिशों से दरामदी ड्यूटी बढ़ गई है, जिससे मुल्की खजाने को अरबों का फ़ायदा हुआ। उन्होंने कहा कि एक तरफ ब्रॉडशीट की बदनामी, चोरी, मफरूरी, कैलबरी, लंदन फ्लैट और दूसरी तरफ इमरान खान का पाकिस्तान। 60 साल बाद 2 डैम और IPP से नए मुआहदे हुए। रोशन डिजिटल अकाउंट्स स्टॉक मार्केट एशिया में नंबर 1 है। माविन खुसूसी शहबाज गिल ने कहा कि मईशत को डॉक्यूमेंटेड बनाने का सफ़र पहली बार सही समत में जारी है। लाहौर की एहतसाब अदालत में शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत। एडमिन जज जवादुल हसन का कमरा अदालत में रश पर नाजाजी का इजहार। कहा कि सर्टिफिकेट दें कि रश में किसी को कोरोना नहीं, मैं ऑर्डर करूंगा तो सबके लिए परेशानी होगी। शहबाज शरीफ ने अदालत को बताया कि चिन्यूट माइंस एंड मिनरल्स में जो 600 अरब बचाए वो अहमियत रखते हैं। मैंने सबसे पहले इस रकम को बचाने के लिए बचत की। पहला फेज 640 अरब रुपए का था। इस कौम की बचत हुई। मैंने गरीब आवाम का पैसा बचाया। नैब को मेरा शुक्रिया अदा करना चाहिए। एहतसाब अदालत के जज ने कहा कि ये केस मेरे पास नहीं है। जब मौका आए तो आप मुतल्लिका अदालत में बयान के लिए पेश हो जाएं। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ की खैरियत दरियाफ्त की और क्या बातचीत हुई, इस हवाले से बात करेंगे आबिद खान से। जी आबिद, बताइए। जी बिल्कुल जी, आज जब एहतसाब अदालत में शहबाज शरीफ फैमिली मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत हुई तो शहबाज शरीफ के वकील मौजूद नहीं थे अमजद परवेज, जिसकी वजह से अदालत समाअत कुछ देर के लिए मुलतवी कर दी और फाजिल जज अपने चैम्बर में चले गए। इस मौके पर वहाँ शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज अदालत में ही मौजूद थे। तो दीगर नून लीगी रहनुमा है वो भी वहाँ उनके साथ मौजूद और सलाह मशवरे होते रहे। इस मौके पर शहबाज शरीफ का टेलीफोनिक राब्ता हुआ मियाँ नवाज शरीफ के साथ। उन्होंने उनकी जो है वो तबीयत के मुतालिक पूछा। इसके अलावा उनके साथ सियासी तौर पर जो है वो गुफ्त शनीद की गई और सियासी मामलात पर तबादला ख्याल किया गया, जबकि शहबाज शरीफ की नुसरत शहबाज और सलेमान शहबाज से भी बात करवाई गई और उन्होंने भी जो है वो मौजूदा सूरत हाल के हवाले से दरियाफ्त किया और इन्होंने उनकी तबीयत के हवाले से जो है वो बातचीत हुई है। बहुत शुक्रिया आबिद। नून लीगी रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं एहतसाब के नाम पर इंतकाम चल रहा है, मगर ओछे हथकंडों से हमारी आवाज़ कम नहीं होगी। शहजाद अकबर टीवी पर आकर झूठे इल्जामात लगाते हैं। तो एहतसाब के नाम पे इंतकाम का नाटक चल रहा है कि ओछे हथकंडों से ना हमारी आवाज़ मदम होगी ना हमारी कोशिश कम होगी। जो झूठ कॉरपोरेशन मुल्क चला रही है उसके चेयरमैन इमरान नियाजी हैं और उसके मैनेजिंग डायरेक्टर शहजाद अकबर हैं। 2.5 साल हो गए हैं, आप सवाए टीवी पे आके कागज लहराते हैं, झूठ बोलते हैं, किरदार कुशी करते हैं और चले जाते हैं। मैं फिर आपको इमरान नियाजी और शहजाद अकबर और उस मुराद सईद वजीर को इस आपके चैनल से खड़ा होकर कह रहा हूँ कि कहाँ है वो मुल्तान सखर मोटरवे 70 अरब रुपए का केस जो 2 साल पहले 1.5 साल पहले से आपने फजूल इल्जामात लगा के किरदार कुशी की है मेरी, कि जिस दिन ये हुकूमत गिरेगी सबसे पहला मुल्क से भागने वाला बंदा शहजाद अकबर होगा और इमरान नियाजी को भी लंदन भागने नहीं दिया जाएगा।
مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی لندن سے وطن واپس روانہ ہو گئے ہیں۔ لندن قیام کے دوران وہ نواز شریف اور اسحاق ڈار سے ملے۔ لندن میں قیام کے دوران شاہد خاقان عباسی نے قرنطینہ کی سخت شرائط کو بالائے طاق رکھا اور خفیہ ملاقاتیں کی۔ شاہد خاقان عباسی پر قرنطینہ قوانین لاگو ہوتے تھے۔ لندن میں سخت ترین لاک ڈاؤن نافذ ہے اور ملاقاتوں پر پابندی ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے امریکہ سے واپسی پر برطانیہ میں قیام کیا۔ وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد کا کہنا ہے کہ ایک سیاستدان جو 3 بار ملک کا وزیر اعظم رہ چکا ہو ان کو وعدے کے مطابق واپس آنا چاہیے۔ نواز شریف کو حکومت نے نہیں عدالت نے مفرور قرار دیا۔ ان کی کوئی نئی رپورٹ ہمیں نہیں ملی، گارنٹر کی فکر نہ کریں، وہ ہمارے پاس ہی ہے۔ سیاستدان جو 3 دفعہ پرائم منسٹر رہا اس ملک کا، اس کی ایک کمٹمنٹ ہونی چاہیے، اور میں تو اس کمٹمنٹ پہ یقین رکھتی ہوں کہ جب وہ گئے تھے تو انہوں نے کہا تھا جب میرا علاج مکمل ہو جائے گا تو میں واپس آؤں گا۔ ان کو اپنی آ کے سزا بھی بھگتنی چاہیے، اور ان کو یہاں آ کے اپنے لوگ جن کو وہ کہتے ہیں کہ جی میری پارٹی کے لوگ ہیں، آ کے آئے، ان کو آ کے لیڈ کریں۔ کوئی فریش رپورٹ نہیں آئی اور ہم نے ان کو مفرور نہیں قرار دیا، کورٹ نے ان کو مفرور قرار دیا کیونکہ وہ اپنی کمٹمنٹ سے ہٹے۔ ان کی بیل کی توسیع تب ہونی تھی جب وہ ہمیں مکمل رپورٹ بھیجتے، ہم بورڈ کو دیتے، بورڈ اس کو اسٹڈی کرتا، اور اگر علاج کی مزید ضرورت پڑتی تو اس کے مطابق ان کا علاج کیا جاتا۔ اور میرا خیال ہے اب تو ماشاءاللہ جو علاج ہم نے یہاں ان کا کیا تھا پلیٹلیٹس کا، وہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گئے۔ اب تشریف لے آئیں۔ میرا خیال ہے کہ آپ تسلی رکھیں، جو گارنٹر ہے وہ تو ہمارے پاس ہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں اپوزیشن صرف ذاتی مفادات کا تحفظ چاہتی ہے۔ پی ڈی ایم مسترد اور مایوس عناصر کا غیر فطری اتحاد ہے۔ اپوزیشن جماعتوں نے قومی مفادات کو یکسر فراموش کیا۔ قوم کا پیسہ لوٹنے والے عوام کو گمراہ نہیں کر سکتے۔ اپوزیشن کا منفی کردار افسوسناک ہے۔ اپوزیشن جان لے بیان بازی سے عوام کی خدمت نہیں ہو سکتی۔ یہ بات وزیر اعلیٰ نے سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان سے ملاقات کے دوران کہی۔ عبدالعلیم خان نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو گندم کی صورتحال اور محکمے کی کارکردگی سے آگاہ کیا۔ عثمان بزدار کا گندم اور آٹے کے اسٹاک اور نرخوں پر اطمینان کا اظہار۔ کراچی کی سیشن عدالت نے لیاری گینگ وار کے سرغنہ عزیر بلوچ کو شہری کے اغوا اور قتل کے ایک اور مقدمے میں بری کر دیا۔ فاروق سمیع ہمارے ساتھ ہیں، اس متعلق ہمیں مزید آگاہ کریں گے۔ بتائیے گا فاروق، کیا مقدمے کا فیصلہ سامنے آیا ہے؟ جی بالکل، عزیر بلوچ کو جو ہے ایک اور مقدمے میں بری کر دیا گیا ہے، اور یہ 13 مارچ 2013 کا واقعہ تھا جب کلری کے علاقے میں قتل کی ایک واردات ہوئی تھی جس کا مقدمہ عزیر بلوچ کے خلاف ہوا تھا۔ تاہم عدم شواہد کی بنا پر آج عزیر بلوچ کو جو ہے وہ بری کر دیا گیا ہے اس کیس میں، اور گزشتہ ایک ہفتے میں بدنام زمانہ لیاری گینگ وار کے جو سرغنہ سمجھے جاتے تھے عزیر بلوچ، ان کو یہ 4تھا مقدمہ ہے جس میں بری کیا گیا ہے، اور یہ 4 قتل کے مقدمات میں بری ہو چکے ہیں، جن میں ایک پولیس مقابلے کا مقدمہ بھی شامل تھا۔ جو عدالت نے وکیل تھے عزیر بلوچ کے، ان کی جانب سے موقف رکھا گیا تھا کہ گزشتہ جو قتل کے جتنے بھی مقدمات ہیں اس میں چشم دید گواہ کا ہونا ضروری ہے، نہ ہی کوئی چشم دید گواہ عدالت میں پیش ہوا، اور پولیس نے جو مقدمے کی FIR ہے وہ بھی کافی عرصے بعد درج کی، اور 4 دن کا اس میں وقفہ ہے، اور یہ مقدمہ سیاسی بنیادوں پر قائم کیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق پولیس نے یہ موقع اختیار کیا تھا کہ عزیر بلوچ و دیگر نے شہری نوشاد کو 13 مارچ 2013 کو قتل کیا تھا۔ جی بہت شکریہ آپ کا آگاہ کرنے کے لیے فاروق سمیع۔ سیشن عدالت غربی میں سانحہ بلدیہ فیکٹری متاثرین کا ہنگامی اخراج کا راستہ اور حفاظتی اقدامات نہ رکھنے کا معاملہ۔ فیکٹری مالکان کے خلاف ہرجانے کے مزید 3 دعوے دائر کر دیے گئے ہیں۔ فیکٹری مالکان کے خلاف 1 کروڑ 46 لاکھ روپے کے 3 دعوے دائر کیے گئے ہیں۔ پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ مردم شماری کو ٹھیک کرنے کے لیے ہر سطح تک جائیں گے۔ 17 جنوری کو مردم شماری کے خلاف ریلی نکال کر بھرپور انداز میں حکمرانوں تک آواز پہنچائیں گے۔ 17 جنوری شارع فیصل یہ ریلی بنے گی، اور ہم پریس کلب تک جائیں گے، آواز لگائیں گے پاکستان کے حکمرانوں کو
کہ ہماری گنتی پوری کرو. میں پاکستان کی ریاست سے حکومت سے کہتا ہوں ہماری گنتی پوری کرنے سے مت ڈرو. کراچی کے 70 لاکھ کے قریب لوگ غائب کر دیے گئے ہیں, کم گنے گئے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ چیف جسٹس, سٹنگ چیف جسٹس آف پاکستان یہ بات کہہ رہے ہیں. یہ آصف علی زرداری پیپلز پارٹی کے چیئرمین کہہ رہے ہیں. یہ نادرا کا ریکارڈ کہہ رہا ہے کہ نادرا نے اس کراچی میں 2.25 کروڑ سے زیادہ تو صرف شناختی کارڈ جاری کر رکھے اس کراچی کے ایڈریس میں. مرانو, یہ کیسے پاسبل ہو سکتا ہے کہ ووٹر لسٹ میں ووٹر زیادہ ہیں اور بندے کم ہیں؟ یہ حکومت کی طرف سے ان تمام دہشت گردیوں سے بڑی دہشت گردی ہے, پوری نسل کو مارنے والی دہشت گردی ہے. کراچی کے علاقے محمود آباد میں غیر قانونی تجاوزات کے خلاف 2 کلومیٹر پر مشتمل نالے کی زمین کو واگزار کرانے کا سلسلہ آج بھی جاری ہے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں وہیں موجود اپنے نمائندے افضل پرویز سے. جی افضل. جی بالکل, محمود آباد نالے کو اصل شکل کی بحالی کے حوالے سے ضلع انتظامیہ, KMC اور دیگر اداروں کی جو ہے جانب سے مشترکہ طور پر اس وقت مختلف مقامات پر آپریشن کا سلسلہ جاری ہے. غیر قانونی تعمیرات کو توڑنے کے لیے 6 سے زائد ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں. آج 8واں روز ہے اس آپریشن کو. ایک ٹیم بنائی گئی ہے افرادی قوت کی جو کہ گھروں کے اضافی حصوں کو ہتھوڑوں کی مدد سے توڑا جا رہا ہے, جبکہ دوسری جانب سے ایک ٹیم جو ہے تشکیل دی گئی جو ہیوی مشینری کے ذریعے دکانوں اور گھروں کی وہ حصوں کو توڑا جا رہا ہے جو مکمل طور پر مسمار کیا جانا ہے. 15 فٹ کی حدود میں قائم تمام تر تجاوزات کو توڑنے کے حوالے سے اس وقت محمود آباد اور منظور کالونی کے درمیان 2 کلومیٹر پر آپریشن جاری ہے. جی. پولیس کی بروقت کارروائی نے لاہور سیشن کورٹ کو بڑی دہشت گردی سے بچا لیا. اسلحے کی بڑی کھیپ پکڑ لی, 7 ملزم گرفتار کر لیے گئے. پولیس کے مطابق سیشن کورٹ کے بابا گراؤنڈ گیٹ کے قریب سے اسلحے کی بڑی کھیپ سمیت 7 ملزموں کو گرفتار کر لیا. گرفتار ملزموں میں عمران, ریاض, شہزاد, احسان, فاروق, بلال اور صادق شامل ہیں. سیکیورٹی انچارج کے مطابق ملزمان سے کلاشنکوف 222 سمیت 5 پسٹل برآمد کیے گئے. 1000 سے زائد گولیاں اور 15 میگزین بھی برآمد کیے گئے. ملزمان کو تفتیش کے لیے تھانہ اسلام پورہ منتقل کر دیا گیا ہے. لاہور میں آن لائن ٹیکسی ڈرائیور کے قتل کا معاملہ, پولیس نے قاتل کو دوست کی نشاندہی پر گرفتار کر لیا. ملزم نے واردات کا اعتراف کر لیا. پولیس کے مطابق آن لائن ٹیکسی ڈرائیور کا قاتل پکڑا گیا. ملزم طاہر کو اس کے دوست محسن کی نشاندہی پر گرفتار کیا گیا. ملزم نے ٹیکسی ڈرائیور محمد علی کے قتل کا اعتراف کر لیا. ملزم نے پولیس کو دیے گئے اعترافی بیان میں کہا کہ لڑکی سے ملنے کے لیے رائڈ بک کی, دیر ہوئی تو ڈرائیور نے گاڑی سے اترنے کا کہا, جس پر جھگڑا ہوا اور اس نے گولی مار کر محمد نامی ڈرائیور کو قتل کر دیا. ملزم سے مزید تفتیش جاری ہے. خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ جاری رہے گا اس بریک کے بعد. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.